السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك كتب الله في قلوبهم الإيمان وأيدهم بروح منه. صدق الله العلي العظيم، وبلغنا رسولنا النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. درود پاک پڑھیں، اللهم صل على سيدنا محمد الخاتم جد والكرم والي الكرام والبرك والسلام والصلاة والسلام عليك يا رسول الله صلى الله عليه وسلم. دس شوال المکرم جمعہ کا دن، یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ولادت کا دن تھا، اسی مناسبت سے یہ چھوٹی سی محفل کا انعقاد کیا. تو کچھ اعلیٰ حضرت کے تعلق سے کچھ باتیں عرض کریں گے، اس سے پہلے منقبت کے چند اشعار پیش خدمت سماعت کریں. جلوہ ہے نور ہے کہ سراپا رسا کہے، جلوہ ہے نور ہے کہ سراپا رضا کا ہے، تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا کا ہے، تصویر سنیت ہے کہ چہرہ رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہیں ہمالا رضا کا ہے، وادی رضا کی کوہیں ہمالا رضا کا ہے. جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے وہ علاقہ رضا کا ہے، جو لکھ دیا ہے اس نے سند ہے وہ دین میں، جو لکھ دیا ہے اس نے سند ہے وہ دین میں، اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے، اہل قلم کی آبرو نقطہ رضا کا ہے. اگلوں نے تو لکھا ہے بہت علم پر مگر، جو کچھ ہے اس صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے، جو کچھ ہے دو صدی میں وہ تنہا رضا کا ہے، وادی رضا کی کو مالا رضا کا ہے، جس سمت دیکھیے
لقا رضا کا ہے. درود پاک پڑھا اللہ صلی اللہ علیہ وسلم علیہ وسلم علیہ جد والکرم والہ الکرام بارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آڑا حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی عبقری شخصیت کا نام ہے کہ جنہوں نے پوری دنیا کے مسلمانوں کے دلوں میں اور خاص طور پہ ہندوستان پاکستان کے مسلمانوں کے دلوں میں عشق رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کا چراغ روشن کر دیا. علوم و فنون جتنے رائج تھے اس میں تو ماہر تھے ہی، لیکن کچھ ایسے علوم و فنون میں بھی آپ کو مہارت تامہ حاصل تھی کہ جو علماء تک نہیں جانتے تھے، اس کی اصطلاحاتیں نہیں جانتے تھے، علماء نے کبھی وہ علم جانا نہیں تھا، اس کا نام تک نہ سنا تھا. اعلیٰ حضرت ایسے ایسے علم و فنون میں بھی ماہر تھے، وہ صرف دین کے علوم ہی میں ماہر نہ تھے بلکہ دین کے ساتھ ساتھ دنیاوی علوم، سائنس، ریاضی، عقلی درس، جیومیٹری، جغرافیا، یعنی یہ تمام علوم میں بھی اعلیٰ حضرت کو مہارت تامہ حاصل تھی. لیکن آپ کا جو امتیازی وصف ہے وہ ہے عشق رسول صلی اللہ علیہ وسلم. ایسے سچے عاشق رسول کہ جنہوں نے ہم مسلمانان ہند کے دلوں میں عشق مصطفیٰ کا چراغ بھی روشن کیا، ہمارے ایمان کی حفاظت بھی فرمائی اور ہمیں صراط مستقیم پر گامزن بھی کر دیا، اور ایسا گامزن کیا کہ اب صدیوں تک اعلی حضرت کی تعلیمات کی روشنی میں ہم چلتے رہیں گے. جب بھی مخالفین ہم پر اعتراضات کریں گے، ہمیں کسی مسئلے کی دلیل کی ضرورت ہوگی، ہم انشاءاللہ اعلی حضرت کی طرف رجوع کریں گے. وہ تو اب دنیا میں نہ رہے لیکن ان کا علم آج بھی دنیا میں جاری ہے، ساری ہے، اور ان کے علم کا سکہ چلتا ہے. اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک عظیم ذات کا نام ہے. وہ صرف عالم نہ تھے بلکہ علم تھے، علم کا دریا اور علم کے سمندر تھے. وہ عشاقان مصطفیٰ کے دلوں کی دھڑکن تھے جنہوں نے بچے بچے کو عشق رسول کا درس دے دیا، بچے بچے کے دل میں. اور یوں میں یوں کہہ لوں کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو ہم بچوں کو گتھی دیتے ہیں، اسے کہتے ہیں گتھی دینا، یعنی گتھی کہتے ہیں جی، ہاں، تو ہم گٹھی دیتے ہیں. وہ کچھ یعنی بزرگان دین سے یا نیک اور صالح لوگوں کے ذریعے ان کے منہ سے چبا کر کھجور یا کچھ شہد وغیرہ بچے کو چٹایا جاتا ہے. یہ اس لیے تاکہ اس بزرگ یا اس عالم یا اس نیک و پرہیزگار انسان کے جو اوصاف ہیں، اخلاق و کردار ہیں، اس کی نیک و کاری، اس کی صالحیت اس بچے کے اندر پیدا ہو جائے. اس لیے یہ اللہ کے رسول کی سنت ہے اور یہ آج تک مسلمانوں میں رائج ہے. ہم بچوں کو گتھی دیتے ہیں. اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی نے صرف بچوں ہی کو گتھی نہیں دی بلکہ جوانوں کو، بوڑھوں کو اور جاہلوں کو، عالموں کو، تمام لوگوں کو عشق رسول کی گتھی عطا فرمائی ہے. ایسا جام پلایا کہ ہر کوئی عشق رسول میں سرشار ہو گیا. آپ دیکھیں، میں نے ابھی کچھ دنوں پہلے ہی ایک ویڈیو دیکھا کہ جس میں افریقہ کے کچھ کالے جنہیں اردو آتی نہیں، ان کی زبان اردو ہے ہی نہیں، لیکن وہ جھوم جھوم کر مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام، شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام کا ترانہ الاپ رہے ہیں. وہ بڑی مستی میں، بڑی مستی میں جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ، انہیں پتا بھی نہیں ہوگا کہ یہ سہانی گھڑی کیا ہے، طیبہ کا چاند کیا ہے، یہ بھی انہیں پتا نہیں ہوگا، لیکن اعلیٰ حضرت کا یہ سلام آج پوری دنیا میں رائج ہے. جہاں جہاں سنی بستے ہیں وہاں وہاں اعلیٰ حضرت کا یہ صلاۃ و سلام پڑھا جاتا ہے. اسی طرح سے میں نے ایک ویڈیو کلپ دیکھی جس میں ایک دیوبندی عالم تقریر کر رہے ہیں، اور وہ تقریر میں یہ بیان کرتے ہیں کہ میں ہمیشہ اللہ کے رسول نے مجھے کئی مرتبہ اللہ نے مجھے کئی مرتبہ موقع دیا، میں روز رسول پر حاضر ہوا، جب بھی حاضر ہوتا میں خوب درود و سلام پیش کرتا تھا، اللہ کے رسول کی بارگاہ میں خود درود و سلام پڑھا کرتا تھا، لیکن اب کی بار جب میں گیا تو میں نے مصطفیٰ جان رحمت پڑھا. وہ دیوبندی عالم ہے لیکن کہتا ہے کہ میں نے مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت پہ لاکھوں سلام پڑھا، وہ جس سہانی گھڑی چمکا طیبہ کا چاند، اس دل افروز ساعت پہ لاکھوں سلام، کہتا ہے کہ میں نے یہ سلام پڑھا، کہتے ہیں کہ جو سرور آیا اور جو میری حالت اور دل کی کیفیت بدلی،
یعنی میرے میں بے قابو ہو گیا عشق مصطفیٰ میں، میرا حال یعنی بدل گیا، بالکل کیفیت بدل گئی. پھر وہ آگے کہتے ہیں کہ یہ صلاۃ و سلام پڑھنے سے جو میری کیفیت ہوئی وہ اس سے پہلے کبھی نہیں ہوئی. یعنی کئی مرتبہ حاضر ہوا، درود و سلام خوب پڑھتا تھا، لیکن یہ سلام پڑھ کر جو میری کیفیت ہوئی وہ اس سے پہلے کبھی ایسی کیفیت نہ ہوئی. پھر کہتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس سلام کے لکھنے والے مولانا امام احمد رضا کو جزائے خیر عطا فرمائے کہ انہوں نے اتنا پیارا سلام لکھا. جب انہوں نے ان کا لکھا ہوا سلام ایسا ہے تو وہ خود کیسے ہوں گے. وہ کہتے ہیں جب ان کا لکھا ہوا سلام ایسا ہے کہ جسے پڑھ کر انسان کے دل کی کیفیت بدل جائے، انسان کے دل کی دنیا بدل جائے، تو پھر وہ انسان کیسا ہوگا جس نے صلاۃ و سلام لکھا ہے نا. اور پھر آگے کہتے ہیں کہ اب تک تو تم نے کبھی پڑھا نہیں ہوگا، لیکن اب کی بار جاؤ تو تم بھی پڑھنا. وہ لوگوں کو تلقین کرتے ہیں کہ اب کی بار تم جاؤ تو تم بھی یہ سلام پڑھ کر دیکھنا، تمہیں کتنا لطف آتا ہے، تمہیں کتنا مزہ آئے گا. پھر اعلیٰ حضرت کے لیے دعائیں کرتے ہیں کہ اللہ انہیں ان کی مغفرت فرمائے اور انہیں اعلیٰ درجات عطا فرمائے وغیرہ وغیرہ. کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اعلیٰ حضرت علیہ رحمۃ الرضوان نے لوگوں کے زبان پر عشق مصطفیٰ جاری کر دیا ہے، نعتوں کی شکل و صورت میں، صلاۃ و سلام کی شکل و صورت میں. یہ اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، بہت سے ایسے مخالفین ہیں کہ جو اعلیٰ حضرت کی مخالفت کرتے ہیں، ان کے مخالف بد مذہب تو ایک الگ بات ہے، جو ہمارے سنی ہیں کہ جن کے دم سے ہمیں سنیت ملی اور ہماری سنیت محفوظ ہے، انہی کو آج برا بھلا کہا جا رہا ہے، اعلیٰ حضرت کی مخالفت کی جا رہی. ہم اعلیٰ حضرت کو نہیں مانتے، اعلیٰ حضرت کیسے ہو گئے، انہیں اعلیٰ حضرت کس نے کر دیا وغیرہ وغیرہ، بہت سی باتیں کہی جاتی ہے. لیکن انہیں یہ سمجھ میں نہیں آتا اعلیٰ حضرت کی زندگی کا مطالعہ کیا جائے، انہوں نے کیا کیا. وہ سب چھوڑ دیں، یعنی کہ تم پر احسان ہے یا نہیں بھول جاؤ، تم احسان فراموش ہو جاؤ، لیکن آپ ان کی زندگی کا مطالعہ کریں، ان کی زندگی کو پڑھیں، تو آپ کو پتا چلے گا کہ یہ کوئی معمولی شخص نہیں تھے، یہ کوئی معمولی آدمی نہیں تھے، اللہ نے اسپیشل پیدا کیا تھا. یہ وی آئی پی بلکہ وی وی آئی پی کوٹے سے آئے ہوئے تھے، عام آدمی نہیں تھے. عام آدمی پیدا ہوتا ہے، مر جاتا ہے، چلا جاتا ہے، کوئی جانتا بھی نہیں، اور جانتا ہے تو کچھ لوگ جانتے ہیں، لیکن جسے عرب و عجم کی پوری دنیا جاننے لگ جائے اور جس کے علم کا لوہا مانے، وہ امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے. آپ کی ذات کوئی معمولی ذات نہیں ہے. میں اکثر یعنی اپنے طلبا سے کہا کرتا ہوں کہ ہم نے امام بخاری کے بارے میں پڑھا، امام ترمذی کے بارے میں پڑھا، اور ہمارے اسلاف، آپ حضرت عائشہ صدیقہ کو دیکھیں، حضرت ابو ہریرہ کو دیکھیں، حضرت عبداللہ ابن عمر کو دیکھیں، ان کا قوت حافظہ کیسا مضبوط حافظہ تھا، وہ احادیث بھی مروعن جیسا سرکار بیان کر دیتے ویسی کی ویسی یاد رکھتے تھے، اور صرف احادیث ہی یاد نہیں رکھتے، انہیں قرآن بھی یاد تھا، اور صرف قرآن و حدیث ہی یاد نہیں تھے، انہیں زمانے جاہلیت کے جو عربی اشعار تھے وہ عربی اشعار لاکھوں اور ہزاروں کی تعداد میں یاد تھے، انہیں لغتیں اور عربی کلمات یاد تھے، یہ ساری نسب یاد تھا، انصاب، وہ عالم الانصاب ہوا کرتے تھے، نسب بیان کرتے. یعنی یہ کہ یہ اگر کسی کے سامنے کہہ دیا جاتا کہ بھائی ارباز ارباز اور ارباز ابن فنا، یعنی ارباز ابن ناصر، بس اتنا نام لیتے تو اب وہ بدنا شروع ہو جاتا، ارباز ابن ناصر ابن فنا ابن فنا ابن فنا ابن فنا ابن فنا ابن فنا، وہ 7-10-12 پیڑیاں سنا دیتا، کہتا یہ فلاں قبیلے سے ہے، یہ فلاں یعنی آگے اس کا قبیلہ یہاں تک ملتا، یہ اتنے لمبے چوڑے، اور ایک آدھ دو کے نہیں، پورے عرب میں جتنے لوگ رہتے ہیں، جتنے قبیلے تھے، سب کے نسب انہیں یاد ہوا کرتے تھے، ایسا ذہن اللہ نے انہیں عطا کیا. ان کے بعد ہم اسلاف میں دیکھیں، امام اعظم کا ذہن دیکھ لیں، امام عبداللہ ابن مبارک، حضرت اسحاق ابن راہوے کو دیکھ لیں، امام بخاری اور امام ترمذی کو دیکھ لیں، ایسے ذہین و فطین اور ایسا قوت حافظہ کہ ان کا قوت حافظہ سن کر ہم نے تو دیکھا نہیں، لیکن ہم سنتے تو ہمیں یقین نہیں آتا کہ ایسا قوت حافظہ اتنا مضبوط. میں امام بخاری کی ایک بات یعنی آپ کو صرف ایک واقعہ کی طرف اشارہ کر دو ہلکا سا، کہ امام بخاری جب بغداد تشریف لے گئے، بڑا چرچا تھا، بڑا شہرہ تھا امام بخاری کا حدیث میں، جب بغداد تشریف لے گئے تو وہاں کے کچھ علماء نے ایک میٹنگ کی اور کہا کہ ان کو ہم یعنی کہ نیچا دکھائیں، ان کو نیچے دکھائیں، جب کسی کا مقام و مرتبہ بڑھتا ہے تو اس کے جلنے والے پیدا ہو ہی جاتے ہیں، ہے نا، تو ان کو نیچا دکھانا ہے. تو انہوں نے یہ کیا کہ 10 علماء 10 عالموں نے مل کر، 10 محدثوں نے مل کر 10-10 حدیثیں انہیں مقلوب کر دیا، یعنی سند
جو راویوں کے نام ہوتے ہیں، سند کسی اور حدیث کی، حدیث کوئی اور، سند کسی اور حدیث کی، حدیث کوئی اور، یہ مکس اپ کیا، اور مکس اپ کرنے کے بعد دس دس حدیثیں، ہر آدمی دس حدیثیں، ایسے دس عالم، دس محدث، تو 100 حدیثیں ہو گئی. اب وہ امام بخاری کی درسگاہ میں بیٹھ گئے، لائن سے بیٹھ گئے، سارے لوگ امام بخاری سے حدیثیں سننے کے لیے آئے تھے، سب عقیدت مند تھے، امام بخاری سے سننے آئے تھے. اب بیان کرنا، یعنی ایک کھڑا ہوا کہ حضور میں کچھ حدیثیں آپ کے سامنے سنانا چاہتا ہوں. کہا ٹھیک ہے سناؤ. اب پہلی حدیث سنائی کہ یہ آپ جانتے ہیں؟ امام بخاری نے کہا نہیں مجھے نہیں پتا. دوسری سنائی یہ جانتے ہیں؟ کہا نہیں پتا. تیسری کہا نہیں. چوتھی پانچویں 10 سنا دی. امام بخاری کہتے رہے مجھے نہیں پتا یہ حدیث، مجھے نہیں پتا یہ حدیث، مجھے نہیں پتا. دوسرا کھڑا ہوا اس نے 10 سنائی، تیسرا کھڑا 10 و 10 نے 10 10 حدیثیں سنائی. اسی طرح مخلوق، ادھر کی سند ادھر کی حدیث، ادھر کی سند ادھر کی حدیث، 100 حدیثیں سنا دی. امام بخاری 100 100 حدیث میں کہتے رہے نہیں یہ حدیث مجھے نہیں پتا، یہ حدیث مجھے نہیں پتا، منع کرتے رہے. اور لوگ جو ان کے عقیدت بنتے نا بےچارے ان کا منہ دیکھ رہے ہیں، یار اتنا نام سنا تھا امام بخاری، اتنا بڑا محدث، اور اس حدیث نہیں پتا. ہمارے شہر کے یہ چھوٹے موٹے محدث سے، چھوٹے موٹے عالم، یہ حدیث 10 10 حدیث بیان کر رہے ہیں، امام بخاری کو یہ نہیں پتا، تو یہ ان کا نام کیسے ہو گیا اتنا بڑا؟ لیکن اس کے بعد جب خاموش ہو گئے، کوئی اور کا نہیں، کوئی اور نہیں ہے. اب امام بخاری کھڑے ہوئے کہا سنو، اب حال یہ ہے ان کی قوت حافظہ کا حال یہ ہے کہ کہتے ہیں تم نے پہلی حدیث یہ بیان کی، پوری سند اور حدیث جو انہوں نے بیان کی تھی وہ بیان کی، پھر کہا وہ حدیث ایسی نہیں ہے، وہ حدیث ایسی ہے، پھر صحیح حدیث بیان کر، صحیح سند اور حدیث بیان کی. کہا دوسری یہ سند اور حدیث تم نے بیان کی یہ ایسی نہیں ہے، یہ ایسی ہے. تیسری تم نے یہ بیان کی، یعنی ان کی بیان کی ہوئی. آپ یعنی 10 باتیں اگر مجھے بیان کریں ایک لائن سے، تو وہ 10 باتیں میں لائن سے آپ کو بیان نہیں کر سکتا، میرا اتنا حافظہ نہیں ہے. اور بہت کم ہوں گے جو 10 و 10 باتیں، جتنی میں 10 بات بتاؤں وہ 10 و 10 آپ لائن سے بیان کر دیں، ایسے بہت کم لوگ ہوں گے، ایسا قوت حافظہ ہے ہی نہیں آج کل. ہاں لیکن امام بخاری 100 100 حدیثیں انہوں نے جو بیان کی تھی پہلے وہ بیان کرتے، پھر کہتے یہ حدیث ایسی نہیں، یہ حدیث ایسے ہے، یہ حدیث ایسے. اب سوچے ان کا قوت حافظہ کتنا ہوگا. اسی طرح امام ترمذی ایک مرتبہ رہے تھے سفر میں قافلے کے ساتھ، ایک جگہ جھک گئے، جھکے یعنی بڑھاپے میں آنکھیں کمزور ہو گئی تھی، زریر ہو گئے تھے، یعنی ہلکی روشنی چلی گئی تھی، تو ایک جگہ جھک گئے. لوگوں نے کہا کیوں جھکے، جھکے کیوں؟ کہا یہ درخت کی ٹہنی لگ نہ جائے سر میں، اس کے لیے میں جھکا. کہا یہ درخت ہی نہیں ہے بھائی، درخت ہی نہیں ہے، ٹہنی لگنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. امام ترمذی فرماتے ہیں اگر یہاں درخت نہ ہوا تو میں حدیث بیان کرنا چھوڑ دوں گا، میں سمجھ جاؤں گا کہ میرا قوت حافظہ کمزور ہو چکا ہے، اب مجھے حدیث بیان کرنے کا حق نہیں ہے. کہا لوگوں سے پوچھو، قریب کے گاؤں کے لوگوں کو بلایا گیا، ان سے پوچھا یہاں کوئی درخت تھا؟ کہا ہاں، یہاں بہت بڑا درخت تھا جس کی شاخیں سڑک پر لٹکی ہوئی تھی اور آنے جانے والوں کے سر میں لگتی تھی، چوٹ لگتی تھی، تو ہم نے وہ درخت ہی کاٹ دیا. امام ترمذی کہتے ہیں الحمدللہ ابھی بھی قوت حافظہ ہے، مضبوط ہے، کہ آج آنکھیں چلی گئی ہیں لیکن وہ جگہ آج بھی ذہن میں محفوظ ہے کہ کہاں جھکنا ہے، سڑک پر کہاں جھکنا ہے تاکہ درخت کی ٹہنی نہ لگے، ایسا قوت حافظہ. اور لاکھوں لاکھ حدیثیں یاد ہوا کرتی تھی، ایسا حافظہ ہم سنا کرتے ہیں. اللہ نے اعلی حضرت کی شکل میں پیدا فرمایا، اعلی حضرت کی شکل میں پیدا فرمایا، ایسے ذہین و فطین کہ ایک بار کوئی کتاب پڑھ لی تو پوری کتاب ہمیشہ کے لیے یاد رہ جاتی تھی، اور کئی مہینے تک تو آپ صفحہ نمبر اور لائن نمبر بھی بول سکتے تھے کہ یہ فلاں بات فلاں کتاب کے فلاں پیج نمبر فلاں لائن نمبر میں ہے. اور پھر سالوں تک تو آپ کو اتنا تو یاد ہی رہتا تھا کہ یہ بات یہ مسئلہ فلاں فلاں کتاب میں لکھا ہوا ہے، فلاں عالم نے اپنی فلاں کتاب میں اس طرح یہ بات لکھی ہوئی ہے، یہ تو آپ کو ہمیشہ زندگی بھر یاد رہتا تھا. محدث سورتی علامہ وسیع احمد محدث سورتی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ، آپ پیلی بھیت شریف، پہلے سورت میں رہتے تھے، سورت کے تھے لیکن پھر ہجرت کر کے پیلی بھیت یو پی تشریف لے گئے، تو پیلی بھیت میں رہتے تھے. آپ حضرت وہاں گئے ملاقات کے لیے، ملاقات ہو گئی، شام میں نکلنا تھا. آپ نے کتاب دیکھی جو آپ حضرت کے پاس نہیں تھی، نئی نئی چھپ کر آئی تھی، 2 جلدیں تھیں، 2 جلدوں میں. آپ حضرت نے فرمایا کہ یہ میرے سامان کے ساتھ بندھوا دو، مجھے دے دو، میں یعنی کہ اسے لے جاؤں گا، میں نے یہ کبھی دیکھی نہیں ہے یہ کتاب. بہت اس صورتی نے عرض کیا کہ حضور میرے پاس ایک ہی نسخہ ہے اور آپ کے پاس تو بہت کتابیں ہیں، میرے پاس تو تھوڑی سی کتابیں ہیں، اسی سے دیکھ لیتا ہوں، تو آپ مطالعہ کر کے واپس بھجوا دیجئے گا.
آدھا حضرت نے کہا ٹھیک ہے میرے سامان میں رکھوا دو. کہا ٹھیک ہے سامان میں رکھوا دی گئی. لیکن ایک مرید ایک معتقد آئے نہیں آج رات کا کھانا تو ہمارے گھر کھانا ہی پڑے گا, آپ کل جائیے گا لیکن آج تو رات کا کھانا ہمارے یہاں دعوت. بڑا اصرار کیا تو رکنا پڑا. اب جب رات رکے دعوت کھائی, دعوت کھا کر آئے عشاء پڑھ کر اعلی حضرت کمرے میں گئے, وہ دو جلدیں رات بھر میں پڑھ ڈالی, صبح خادم کو دی. جب نکلنے لگے تو خادم کو دی, جاؤ محدث صاحب کو دے دو یہ واپس کر دو. اب وہ جب واپس کی تو محدث سے سورجی کو لگا کہ میں نے کہا تھا کہ واپس کر دیجیے گا, لگتا ہے برا لگ گیا اعلی حضرت کو. تو دوڑتے ہوئے گئے کہ حضور نہیں نہیں آپ رکھ لیجئے میں دوسری منگوا لوں گا, آپ رکھ لیجئے آپ ناراض نہ ہو. حضرت فرماتے نہیں الحمدللہ میں نے رات میں مطالعہ کر لیا, پڑھ لی رات میں, پڑھ دو جلدیں یعنی کہ ایک آدھ دو جلدیں کہتے میں نے پڑھ لی. کہ حضور دیکھ کبھی یعنی حوالہ دینے کے لیے کام آئے گی آپ لے جائیے. کہا کہ الحمدللہ کئی مہینوں تک تو میں صفحہ نمبر اور لائن نمبر تک اس کی بیان کر سکتا ہوں, اور زندگی بھر کے لیے اس کا مضمون جو کچھ اس کے اندر ہے وہ تو ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو گیا. اللہ نے ایسا قوت حافظہ عطا فرمایا. جب اعلی حضرت پیدا ہوئے آپ کے آباؤ اجداد جو ہے باپ دادا وہ افغانستان سے ہجرت کر کے آئے تھے, پہلے لاہور میں رہے, لاہور میں شیش محل آج بھی موجود ہے, اس کے آثار موجود ہیں. وہ شیش محل اعلی حضرت کے خاندان کا ہے, انہیں بادشاہ کی طرف سے دیا گیا تھا. پھر اس کے بعد وہاں سے ہندوستان بریلی شریف تشریف لائے, اور آپ کے آبا و اجداد میں جو ہے وہ سب سپاہی لوگ تھے, سپاہی تھے, بڑے بڑے اعلیٰ عہدوں پر فوج میں تھے. لیکن پھر اس کے بعد سب سے پہلے حضرت علامہ مولانا مفتی قاسم علی رضوی قاسم علی یہ جو ہے وہ عالم و مفتی تھے, اور بڑے ہی عابد و زاہد اور اللہ کے ولی تھے. ان کے بعد پھر علامہ نقی علی خان, علامہ رضا علی خان, اور پھر اس کے بعد ان کے بیٹے علامہ نقی علی خان, اور علامہ نقی علی خان کے بیٹے اعلیٰ حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی. یہ پھر علم کا سلسلہ چالو, پہلے فوج کا سلسلہ جاری تھا, بڑے بڑے بہادر اس خاندان میں پیدا ہوئے. لیکن علامہ مفتی قاسم علی اور پھر علامہ مفتی رضا علی جو اعلیٰ حضرت کے دادا ہیں, یہ سب علم کے شہسوار تھے, یہ بڑے بڑے علماء, اور یہ عابد و زاہد اور اللہ کے اولیاء اکرام میں شمار ہوتا ہے ان کا. آپ کے دادا علامہ رضا علی خان جب بریلی شریف میں تھے, انگریزوں کے ظلم چل رہے تھے, سخت ظلم چل رہے تھے, اس وقت آپ نماز کے لیے مسجد تشریف لائے, انگریزوں کا وہاں سے گزر ہوا, انہوں نے کہا مسجد میں دیکھو اگر کوئی ہو تو پکڑو, ہندوستانی کوئی ہو تو پکڑو, پکڑ کر لاؤ. اب وہ اندر آئے سپاہی, پوری مسجد میں دیکھا, پوری چاروں طرف دیکھا, پوری مسجد دیکھ ڈالی, کوئی آدمی نظر نہیں آیا. علامہ مفتی رضا علی وہی نماز پڑھ رہے تھے, مسجد میں نماز پڑھ رہے تھے لیکن نظر نہیں آئے, اللہ نے پوشیدہ کر دیا. انگریز باہر گئے, جا کر کے اندر تو کوئی نہیں ہے, مسجد پوری خالی ہے, حالانکہ علامہ مفتی رضا علی خان اندر موجود تھے. یہ یعنی آپ کے دادا. پھر آپ کے والد حضرت علامہ مفتی نقی علی خان, اور آپ کے بعد اعلیٰ حضرت. جب اعلیٰ حضرت پیدا ہوئے تو آپ کا پیدائشی نام محمد رکھا گیا, پہلا جو نام رکھا جاتا بچے کا پیدائش کے وقت. اعلیٰ حضرت کے پورے خاندان کا یہ رواج ہے کہ بچہ پیدا ہو پہلا جو نام رکھتے ہیں وہ محمد, محمد نام رکھا گیا. اور پھر آپ کا جو تاریخی نام ہے یعنی سن ولادت کے اعتبار سے آپ کا جو تاریخی نام وہ ہے المختار, المختار. اور پھر آپ کے دادا رضا علی خان انہوں نے بلانے کے لیے آپ کا نام احمد رضا رکھا, اور پھر اعلیٰ حضرت نے خود اللہ کے رسول سے محبت اور عشق و محبت کی وجہ سے اپنے نام کے آگے احمد رضا کے آگے عبد المصطفیٰ کا اضافہ کر دیا. عبد المصطفیٰ احمد رضا یہ ہے, یا عبد المصطفیٰ محمد احمد رضا. تو یہ آپ کا نام رکھا گیا. جب آپ کی عمر مبارک 4 سال کی تھی آپ کی بسم اللہ خوانی کی رسم ادا کی گئی, اور آپ بسم اللہ خوانی جب آپ کے لیے یعنی ایک مدرس کے پاس لے گئے آپ کے دادا پڑھانے کے لیے کہ بھئی یہ بچہ آپ کے پاس پڑھنے کے لیے آئے گا, پہلی مرتبہ استاد نے بسم اللہ پڑھوایا, اور پھر جب الف بے تے سے جیم پڑھاتے گئے پڑھتے گئے جب لام الف پر پہنچے تو اعلیٰ حضرت نے سوال کیا. چھوٹے بچے ہیں 4 سال کی عمر ہے لیکن ایسی بچپن کی عمر میں آپ نے سوال کیا, یہ لام بھی پہلے گزر گیا الف بھی پہلے پڑھا, یہ واپس کیوں آیا, واپس کیوں آیا؟ تو پھر بتایا گیا کہ بیٹا وہ الف جو تھا نا وہ الف نہیں تھا, جو پہلا الف تھا وہ الف نہیں وہ تو حمزہ تھا, اصل الف تو یہ ہے جو اکیلے کبھی نہیں آتا, کسی نہ کسی کی ضرورت ہوتی ہے, وہ کسی کے بعد مل کر ہی آتا ہے. تو لام پہلے لایا پھر الف لایا, تو پھر دوسرا سوال تھا دوسرا کچھ لے آتے, بے الف کہتے, میم الف کہتے, نون الف کہتے, لام الف ہی کیوں ہے,
لام علی فی کیوں ہے نا یہ سوال. تو آپ کے دادا علامہ رضا علی خان انہوں نے جب یہ بات دیکھی تو سمجھ گئے کہ ہاں یہ بچہ کوئی معمولی بچہ نہیں ہے جو اتنی بچپن کی عمر میں جو اس طرح کے سوالات کر رہا ہے. پھر آپ کے دادا نے آپ کو سمجھایا. بہرحال اس کے بعد جو ہے اعلی حضرت یعنی چار سال کی عمر میں آپ نے ناظرہ مکمل یعنی بچپن میں آپ یہ بسم اللہ خوانی ہوئی, اس کے بعد چار سال کی عمر میں جو ہے آپ نے قرآن دیکھ کر ناظرہ مکمل کر لیا تھا چار سال کی عمر میں, اور پھر اس کے بعد چھ سال کی عمر میں میلاد مصطفیٰ پر عید میلاد النبی کا موقع تھا, ہزاروں کی تعداد میں مجمع تھا بریلی کی سرزمین پر, عظیم الشان کانفرنس ہو رہی تھی عید میلاد النبی کے موقع پر. تو جشن ولادت رسول کے موقع پر عید میلاد کے موضوع پر اعلی حضرت نے چھ سال کی عمر میں تقریر فرمائی. آپ نے تقریر فرمائی اور پورے مجمع کے سامنے اڑما اسٹیج پر بیٹھے ہوئے سب سبحان اللہ ماشاء اللہ کر رہے ہیں, چھ سال کا بچہ تقریر کر رہا ہے. اور آٹھ سال کی عمر میں اعلی حضرت نے عربی گرامر کی کتاب ہے علم النوم, اس کی گائیڈ عربی زبان میں لکھی آٹھ سال کی عمر میں. آپ آج کل چار سال کا بچہ دیکھیں تو وہ ابھی علی بے ہی صحیح سے نہیں پڑھ رہا ہوتا, یہاں اعلی حضرت قرآن ختم ہو چکا ہے. اور پھر آپ نے جو ہے آٹھ سال کی یعنی چھ سال کی عمر میں تقریر کر ڈالی, آٹھ سال کی عمر میں کتاب لکھ ڈالی, وہ بھی عربی زبان میں, وہ بھی عربی گرامر کی گائیڈ لکھی ہے شرح لکھی ہے. تو یہ کوئی معمولی بچے نہیں تھے. اور پھر اس کے بعد آپ کی عمر جب تیرہ سال دس مہینے پانچ دن کی ہوئی تو آپ عالم فاضل مفتی سب بن چکے تھے, سب بن چکے تھے ابتدائی تعلیم میں. یعنی ابتدا جو فارسی اور میزان منشیب جو فارسی کے قواعد کی کتاب ہے وہ آپ نے جو ہے آپ کے ایک استاد تھے مرزا غلام قادر بیگ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ, سنی تھے لیکن ان کے مرزا غلام قادر بیگ نام ہے, تو مرزا دیکھ کر کچھ لوگ کہتے ہیں یہ تو مرزا قادیانی کے شاگرد ہیں حالانکہ وہ سنی عالم تھے. بہرحال تو ان سے ابتدائی یہ فارسی کی کتاب پڑھی, اس کے بعد پوری تعلیم آپ نے اپنے والد گرامی علامہ نقی علی خان سے حاصل کی, اور کچھ کتابیں جو ہیں وہ آپ نے علامہ عبدالعلی رام پوری رحمت اللہ تعالیٰ علیہ ان سے کچھ کتابیں ایک دو کتاب پڑھی, بس اس کے سوا سب اپنے والد سے پڑھا. لیکن تیرہ سال دس مہینے پانچ دن کی عمر تھی سارے علوم پڑھ لیے اور پہلا فتویٰ لکھا رضاعت کے مسئلے پر, دودھ پینے کے مسئلے پر پہلا فتویٰ لکھا. جب آپ کے والد علامہ نقی علی خان نے جب وہ فتویٰ کا جواب دیکھا تو آپ نے کہا کہ بیٹا آج سے میری فتویٰ کی مسند اب تم سنبھالو گے, مسند افتا پر بٹھا دیا اور تب سے فتویٰ لکھنے کی ذمہ داری سپرد کی. تو اعلی حضرت نے آخر عمر تک پچپن سال تک آپ نے فتوے لکھے ہیں, جو فتاوی رضویہ کے نام سے آپ کے فتاوی بارہ جلدوں میں چھپے ہوئے ہیں. اور وہ فتاوی رضویہ وہ فتوے کیا ہیں, علم کا سمندر ہے, ٹھاٹھے مارتا ہوا سمندر, ایسا کہ جس نے بھی اسے دیکھا فتاوی رضویہ کے مسائل اور آپ کی تحقیقات کا جس نے بھی مطالعہ کیا ہر کوئی آپ کے علم کا معترف ہو گیا. یہاں تک کہ جو غیر ہیں سنی تو سنی ہیں, جو غیر تھے جو آپ کے معتقدین نہیں تھے انہوں نے بھی آپ کی تحقیقات دیکھی, تو آپ کی ریسرچ دیکھی علم میں, آپ کی ریسرچ دیکھی تو آپ کی ریسرچ دیکھ کر کہا کہ اگر امام اعظم زندہ ہوتے تو آپ کی آنکھیں ٹھنڈی ہو جاتی اور امام اعظم اعلی حضرت کو اپنا شاگرد خاص بنا لیتے. ایسی تحقیقات آپ نے فرمائی, جس مسئلے میں بھی قلم اٹھایا آپ نے قلم توڑ دیا, آپ نے ایسی تحقیق فرمائی کہ اس کا کوئی جواب نہیں تھا, ہے نا. اغیار بھی آپ کی تحقیقات پڑھ کر کہتے واہ ایسا تو آج تک ہم نے کسی فقیہ کو دیکھا ہی نہیں, ایسا لکھنے والا تو ہم نے کسی کو دیکھا نہیں. سید سلیمان ندوی جو دیوبندی تھا اس نے تعریف کی, ابوالکلام آزاد جو دیوبندی تھا اس نے تعریف کی, اور بھی ایسے بہت سے دیوبندی علماء ہیں جنہوں نے اعلی حضرت کی تحریرات پڑھ کر آپ کی تعریف فرمائی اور آپ کی کتابوں کا مطالعہ وہ باقاعدہ کرتے تھے. کسی نے پوچھا تھا کہ یہ تو ہمارا مخالف ہے, یہ تو ہمیں کافر کہتا ہے, اس کے فتاوا پڑھ کر کیا فائدہ, یہ فتاوا رضویہ تم کیوں پڑھتے ہو, اعلی حضرت کے زمانے ہی میں چھپ چکی تھی کچھ جلدیں, کہا تم کیوں پڑھتے ہو, کہا کہ اس زمانے میں ان جیسا کوئی فقیہ نہیں اور ہمیں بھی ان کی تحقیقات پڑھنے کی ضرورت ہے, ہم بھی ان کے محتاج ہیں. ایسا علم اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو عطا فرمایا, اور قوت حافظہ اور ذہانت کا عالم یہ تھا کہ آپ حافظ نہیں تھے, قرآن حفظ نہیں کیا تھا,
آخر آخر عمر میں آپ کو کسی نے خط لکھا تو سارے القابات لکھتے تھے، اس میں آپ کو حافظ بھی لکھ دیا، حافظ حضرت علامہ مولانا مفتی حافظ احمد رضا. آپ نے فرمایا کہ میں یہ یعنی بیچارے نے یعنی نہیں جانتے میں انجانے میں لکھ دیا حافظ، یہ یعنی کہ گنہگار ہوں گے، میں حافظ نہیں ہوں اور مجھے یہ جھوٹ جھوٹ حافظ لکھ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا کہ اگر کوئی حافظ مجھے روزانہ ایک پارہ سنا دے تو میں بھی حافظ بن جاؤں، میں بھی حافظ بن جاؤں. تو حضور صدر الشریعہ روزانہ ماہ رمضان میں آپ نے حفظ کیا، روزانہ مغرب کے بعد آپ کو ایک پارہ سناتے، اعلی حضرت سن کر ایک ہی مرتبہ سن کر پورا پارہ واپس سناتے اور تراویح میں سنا دیا کرتے تھے. کیسا قوت حافظہ! ہم ایک صفحہ اگر ہمیں یاد کرنا ہو تو کئی مرتبہ رٹا مارنا پڑے گا، تب جا کر قرآن کا ایک پیج ایک صفحہ ہم یاد کر سکیں گے. اعلی حضرت ایک مرتبہ صدر الشریعہ سے سنتے، دوسری مرتبہ سناتے اور پھر مصلے پر جا کر تراویح میں 20 رکعت میں ایک پارہ پڑھ دیتے تھے. اس طرح ایک مہینے میں اعلی حضرت نے پورا قرآن پاک حفظ کر لیا، ایک مہینے میں حفظ کر لیا. تو یہ اعلی حضرت کی، اسی طرح اعلی حضرت جو ہے مکہ معظمہ گئے ہوئے تھے، دوسری مرتبہ سفر حج کے لیے گئے، تو وہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے علم غیب پر کچھ سوالات آئے ہوئے تھے، وہاں کے علماء کو دیے گئے تھے، تو آپ کو بھی دیے گئے کہ حضور آپ بھی کچھ لکھ دیجئے، آپ ہندوستان ہی کے اور سوالات بھی ہندوستان سے آئے ہوئے ہیں. تو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس وقت آپ سخت بخار میں مبتلا تھے، بہت بخار تھا، بدن کانپ رہا تھا، اس حال میں خانہ کعبہ کے سائے میں بیٹھ کر 8 گھنٹے میں، یعنی یہ نہیں کہ مسلسل 8 گھنٹے میں، تھوڑا آدھا گھنٹہ ابھی لکھا پھر آدھا گھنٹہ لکھا ایک گھنٹہ لکھا، یہ یعنی تھوڑا تھوڑا وقفے کے ساتھ لکھ لکھ کر 8 گھنٹے میں آپ نے الدولت المکیہ نام کی کتاب لکھی، جس میں اللہ کے رسول کے علم غیب کو ثابت فرمایا، اور ایسا ثابت فرمایا کہ سب کی بولتی بند کر دی، ایسا منہ توڑ جواب عطا فرمایا کہ پھر اس کا کوئی رد نہ کر سکا. اور اعلی حضرت نے اپنے آقا مولا صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت و عظمت و ناموس کی حفاظت فرمائی. اعلی حضرت خود فرماتے ہیں کہ مجھے دو کام سپرد کیے گئے، میرے حوالے دو کام کیے گئے ہیں، ایک فتویٰ نویسی اور دوسرا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت، آپ کی ناموس پر پہرا دینا، آپ کی عزت و عظمت کا پہرا دینا، یہ میرا دوسرا کام ہے، یہ دو کام ہے. اور اعلی حضرت نے پوری زندگی اس زمانے میں ہر طرف سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی شان میں گستاخیاں کی جا رہی تھی، اللہ تعالیٰ جھوٹ بول سکتا ہے، اللہ کے رسول کے علم کو جانوروں اور بچوں پاگلوں جیسا کہا جا رہا تھا، آپ کے بارے میں ایسے ایسے کلمات کہے جا رہے تھے معاذ اللہ کہ جسے ہم بولنا پسند نہ کریں، اور وہ کتابوں میں چھپ چکے تھے. اعلی حضرت کی جب ان کتابوں پر نظر پڑی، اعلی حضرت نے ان کا رد بھی کیا اور انہیں خط لکھ لکھ کر ان سے رجوع بھی طلب فرمایا، ان سے جواب بھی چاہ کے، بھائی یا تو جواب دو یا رجوع کرو، معذرت کرو، معافی مانگو اللہ کے رسول کی بارگاہ میں، اللہ کی بارگاہ میں توبہ کرو. لیکن اشرف علی تھانوی ایک مرتبہ آیا ہوا تھا بریلی شریف، جلسہ تھا تو وہاں آیا ہوا تھا، تو اعلی حضرت تو کبھی نہیں گئے، اعلی حضرت نے جو ہے جو سوالات قائم کیے ہوئے تھے کئی مرتبہ رجسٹری کر کے آپ نے خط لکھا تھا، 12 مرتبہ اشرف علی تھانوی کو رجسٹری کر کے خط لکھے تھے کہ بھائی اس کا جواب دو، اس کا جواب دو، یا اپنی کتاب سے ان عبارتوں کو نکالو، لیکن نہ عبارتیں نکالی نہ کوئی جواب دیا. بہرحال وہ آیا ہوا تھا، تو علامہ ملک العلماء ظفر الدین بہاری رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ اور دیگر کچھ طلبہ جو آلات کے پاس پڑھتے تھے، وہ کچھ سوالات لکھ کر اشرف علی تھانوی کے پاس لے گئے کہ یہ سوالات ہیں، ہم آپ سے کچھ سوالات کرنا چاہتے ہیں، یہ سوالات ہیں، آپ لیجئے. اشرف علی تھانوی نے وہ کاغذ لیا، پھر واپس بغیر دیکھے بغیر پڑھے واپس کیا، تو انہوں نے کہا، یعنی جو لوگ پہنچے تو انہوں نے کہا کہ ایک بار دیکھ تو لیجئے، پڑھ تو لیجئے. کہا نہیں، مجھے پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، میں یہاں بحث و مباحثے کے لیے نہیں آیا. کہا ہم بحث مباحثہ نہیں کرنا چاہتے ہیں، بس یہ کچھ سوالات ہیں، آپ اس کے جوابات دے دیجئے. کہا نہیں نہیں، وہ مجھے جواب دینے ہی نہیں ہے، اور میں ہار گیا، تم لوگ جیت گئے. کہا یار ہار جیت کی بات نہیں ہے، کچھ سوالات ہیں، آپ دیکھ تو لیجئے، پڑھ تو لیجئے. کہا نہیں نہیں، پڑھنا ہی نہیں ہے، مجھے پڑھنا ہی نہیں ہے، اور مجھے جواب دینا بھی نہیں ہے، اور مجھے جواب دینا آتا بھی نہیں، میں بھی جاہل، میرے استاد بھی جاہل، میرے جتنے اساتذہ ہیں وہ سب بھی جاہل، میں بھی جاہل، ہم کو کچھ نہیں آتا جاتا، ہمیں جواب دینا ہی نہیں ہے، ہے نا. بہرحال لیکن سوال پڑھے بھی نہیں اور جواب دیے بھی نہیں. اسی تو یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اعلی حضرت اس زمانے میں رافضیت، خارجیت، وہابیت، دیوبندیت، نیچریت، سید احمد خان اس زمانے میں نیچریوں کا سردار تھا، تو نیچریت
اسی طرح سے قادیانیت، شیعیت، ان سب کا رد فرمایا، سب کا رد فرمایا، اور ایسا رد فرمایا کہ اس زمانے میں کسی کی ہمت نہیں تھی کہ اعلی حضرت کے خلاف کھڑے ہو سکے. ہاں کچھ فروعی مسائل میں ہمارے علماء سے آپس میں اختلاف ہوئے، جیسے اعلی حضرت کے اختلافات بعض سنی علماء سے ہوئے، علامہ عبدالحی لکھنوی سے بہت سے اختلافات ہوئے، اسی طرح علماء بدایوں سے اختلافات ہوئے، حیدرآباد کے بعض علماء اور بدایوں کے علماء سے اختلافات ہوئے. تو یہ مسئلہ تھا کہ ممبر کے سامنے اذان، جو خطبے کی اذان ہے وہ ممبر کے سامنے ہوا کرتی تھی. یہاں اعلی حضرت نے ثابت فرمایا، حدیثوں سے ثابت فرمایا کہ خطبے کی اذان ثانی جو ہے وہ بھی مسجد سے باہر ہونی چاہیے، امام کے سامنے ہو لیکن مسجد سے باہر، مسجد کے اندر نہیں ہونی چاہیے. یہ آپ نے حدیثوں سے اور دلائل سے ثابت فرمایا، اور آپ دلیل دینے پر آتے تو کتابوں کے حوالوں کے انبار لگا دیتے تھے. ایک ایک مسئلے پر آپ سو سو، ڈیڑھ سو، ڈیڑھ سو، دو سو، دو سو دلیلیں آپ یعنی بیان کیا کرتے تھے. آپ نے دلیلیں لکھی اور دلیلوں سے ثابت فرمایا. تو یہ اختلاف تھا یہاں، یہ اختلاف اتنا بڑا کہ مقدمہ ہو گیا کورٹ میں. اعلی حضرت نے عہد اور وعدہ کیا ہوا تھا کہ میں کبھی انگریزوں کی کورٹ میں جاؤں گا نہیں، میں کبھی نہیں جاؤں گا. ہاں یہ آپ کا تقویٰ تھا کہ ان کے سامنے، اور کبھی اگر کوئی اس گورنمنٹ کو سرکار کہتا آپ فوراً ٹوک دیتے، یہ سرکار نہیں ہے، سرکار تو صرف اللہ کے رسول کی ذات ہے، سرکار تو صرف انہی کی ہے، اور کسی کی کوئی سرکار میں نہیں مانتا، میں کسی کی گورنمنٹ اور سرکار نہیں مان، سرکار تو صرف اللہ کے رسول کی ذات ہے، وہی سرکار ہے. تو بہرحال آپ نے ایک عہد اور وعدہ کیا ہوا تھا میں انگریزوں کی عدالت میں کبھی جاؤں گا نہیں. تو جب مقدمہ ہو گیا تو سمنس آیا کہ آپ کو حاضر ہونا ہے، اور بدایوں میں کیس ہوا تھا تو بدایوں حاضر ہونا ہے، تو نہیں گئے. اور اب ادھر یعنی کہ گرفتاری کا وارنٹ نکل گیا کہ گرفتار کیا جائے، حاضر نہیں ہوئے. تو یہاں محلہ سوداگران میں جہاں اعلی حضرت رہتے تھے وہاں آپ کے معتقدین کا بالکل ایک دم ازدحام، بھیڑ لگ گئی کہ اعلی حضرت کو پہلے ہماری جانیں جائیں گی اور ہماری لاشوں پر پیر رکھ کر اعلی حضرت کو گرفتار کرنا ہوگا، ورنہ کوئی اعلی حضرت کو ہاتھ نہیں لگا سکتا. اتنی بھیڑ لگی ہوئی تھی یہاں تک کہ اعلی حضرت کو دوسرے مکان میں منتقل کرنا پڑا، اتنی یعنی بھیڑ ہو گئی تھی. بہرحال اعلی حضرت تو گئے نہیں، لیکن ایک وکیل تھے، اعلی حضرت نے انہیں سمجھا دیا، اور وہاں پر جو ہے ان وکیل نے پھر وہاں جو وہ ہوتا ہے نا اعلان کرنے والا، اعلان جو کرتا ہے اسے پتہ نہیں ایل جی کہتے ہیں یا پتہ نہیں کیا کہتے ہیں، وہ اعلان کرتا ہے یعنی باہر کورٹ کے دروازے کے باہر جا کر اعلان کرتا ہے، فلاں ابن فلاں حاضر ہو، تو پھر وہ بندہ حاضر ہوتا ہے کورٹ میں. تو اسے سمجھا دیا گیا. اب جب اعلی حضرت کے کیس کی باری آئی تو اس نے جج کے سامنے زور سے چیخا، چلانا شروع کیا، فلاں ابن فلاں حاضر ہو. جج نے کہا بھائی باہر جا کر دروازے پر جا، وہاں جا کر چلا، یا میرے سامنے کیوں چیخ رہا ہے، یہاں کیوں چلا رہا ہے نا، وہ حاضر جسے کرنا ہے وہ باہر ہے، تو وہاں جا کر. تو کہتے ہیں بس مسئلہ یہی ہے، وہ جو وکیل تھے انہوں نے کہا حضور، یعنی جج سے کہا کہ بس جج صاحب مسئلہ یہی ہے، اعلی حضرت کا کہنا یہ ہے کہ یہ اذان جو وہ اعلان ہے وہ باہر والوں کے لیے، جو اندر آ کر بیٹھے ان کے لیے نہیں، امام کو نہیں سنانا، باہر والوں کو سنانا ہے کہ اب تو خطبے کا وقت ہو گیا، اب تو آ جا، یہ اعلان ہے، اور اعلان باہر ہوتا ہے اندر نہیں ہوتا، اعلان کے اندر ضرورت نہیں باہر ضرورت ہے. جج نے فیصلہ سنا دیا، یہاں پہ انہیں آنے کی ضرورت بھی نہیں ہے، ان کے حق میں فیصلہ سنا دیا گیا. تو یہ یعنی اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک ایسی عظیم شخصیت تھے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے چن کر پیدا فرمایا تھا، خاص یعنی کہ مشن کے لیے پیدا کیا تھا، اور وہ تھا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ناموس کی حفاظت. آپ نے جو ہے پوری زندگی آپ نے فتاوی لکھے، کتابیں لکھی، ہزار سے زیادہ کتابیں آپ کی تصنیف ہے، رسالے تصنیف فرمائے، اسی طرح سے آپ نے ہزاروں کی تعداد میں فتوے لکھے، اور بہت سے ایسے رسائل آپ نے لکھے ایسے علوم و فنون میں کہ جو علماء جانتے نہیں تھے اعلی حضرت نے لکھے تو علماء کو پتا چلا، اچھا ایسے بھی مسائل اور ایسے بھی یعنی کہ علم و فن ہوا کرتے ہیں. اعلی حضرت نے بہت سے علم و فن کے قاعدے لکھے. آپ سمت قبلہ یعنی قبلہ تلاش کرنا ہو، کہیں کا بھی قبلہ نکالنا ہو تو قبلہ نکالنے کے لیے کتنی ڈگری پر، کتنے سیلسیس ڈگری پر قبلہ آئے گا، یہ حساب کتاب اور اس کے 10 قاعدے اعلی حضرت نے لکھے،
اور اس کا پورا حساب کتاب آپ نے اس پر پوری ایک کتاب لکھی, کشف العلة عن سمت القبلة. جب وہ کتاب لکھی تو لوگوں کو پتا چلا کہ اچھا سمت قبلہ نکالنے کے بھی کچھ قاعدے ہیں, کچھ قواعد ہیں. تو بہرحال اعلی حضرت نے ایسے ایسے علم, علم جفر ہے, علم نجوم ہے, یہ سارے ایسے علوم ہیں کہ جس میں بہت سے لوگ بھول چکے تھے, کسی کو پتا نہیں تھا اعلی حضرت نے ان علوم کی ایجاد کی ہے. تو بہرحال اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو ہیں, آپ نے آپ اپنے وقت کے عظیم فقیہ تھے اور عاشق سچے عاشق رسول تھے, عشق مصطفیٰ یہ آپ کی ایک نمایاں خصوصیت ہے, اور اسی کی وجہ سے اعلی حضرت کو آج پوری دنیا میں پہچانا جاتا ہے, جانا اور پہچانا جاتا ہے. آپ کی تحقیقات کا اگر مطالعہ کریں تو آپ نے ایسے ایسے مسائل پر تحقیقات فرمائی ہے کہ جو آج بھی اس دور میں بھی اور آج بھی, یعنی آپ سوچیں کہ نیوٹن اور آئنسٹائن جیسے سائنٹسٹوں کے جو قواعد تھے اور ان کی جو باتیں تھیں ان کا بھی رد فرمایا اعلی حضرت نے, ان کی باتوں کا رد فرمایا ہے. تو اعلی حضرت امام احمد رضا خان فاضل بریلوی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص طور پر ہماری سنیت بچانے کے لیے, عشق مصطفیٰ بچانے کے لیے, محبت رسول ہمارے دلوں میں جاگزی کرنے کے لیے اللہ نے پیدا فرمایا تھا, اور انہوں نے ہمیں جو راستہ بتایا اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہماری نسلوں کو قیامت اللہ تعالیٰ اسی راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم.